بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سيد البشر صلى الله عليه وسلم كسيرة كدروس جاري هي آج کی نشست میں سیرت کا درس نمبر 20، ہجرت مدینہ، اسلام کا سفر، عظمت اور کامیابی کا سفر. پچھلے نشست میں ہم پہنچے تھے دار الندوہ میں، جو ظالمانہ اور کافرانہ کانفرنس ہوئی تھی، جس میں یہ طے کیا گیا کہ اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو، السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، قتل کرنے کی سازش پر ان کا اتفاق ہوا. کیا وہ اس سازش میں کامیاب ہوتے ہیں؟ کس طریقے سے اللہ تعالیٰ اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کرتے ہیں اور اپنا وعدہ پورا کرتے ہیں؟ یہ سب ہمیں آج کے قصے میں پتہ چلے گا انشاءاللہ. صحیح بخاری میں سے میں نے کوشش کی ہے روایات میں اکٹھی کروں، کیونکہ ہجرت کے تعلق سے کچھ ضعیف روایات بھی موجود ہیں، یہ کہ میں بعض کی نشاندہی کروں گا انشاءاللہ. تو صحیح بخاری میں سے میں قصے کا آغاز کرتا ہوں. سیدہ عائشہ صدیق رضی عنہا فرماتی ہیں، میں نے جب سے ہوش سنبھالا اپنے والدین کو اسلام میں ہی پایا، اور کوئی بھی ایسا دن نہیں گزرا کہ جس دن اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صبح اور شام ہمارے پاس آتے. روزانہ کتنی خوبصورت گھرانہ ہے، کتنی عظیم گھرانہ ہے، جس گھرانے میں اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صبح و شام روزانہ جاتے ہیں. سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں، جب مسلمانوں پر کافروں کا ظلم و ستم بڑھتا گیا تو مسلمانوں نے حبشہ کی طرف ہجرت کی. سیدہ وقر صدیق نے بھی حبشہ کی طرف رخ کر کے ہجرت کرنا چاہا. راستے میں برک الغماد کی ایک جگہ پر ابن دغنہ ایک شخص سے، اپنے قوم کا سردار ہے، وہ ملتا ہے اور انہیں دغنہ کہتا ہے، اے ابو بکر کہاں جا رہے ہو؟ سیدہ بکر صدیق رضی اللہ عنہ بیان فرماتے ہیں، میرے قوم نے مجھے اپنے گھر سے نکال دیا، بس میں اس زمین پر سیر کرنا چاہتا ہوں تاکہ میں صرف اور صرف اپنے رب کی عبادت کر سکوں. ذرا غور کریں، فورید ان اسیح فی الارض واعبد ربی، میرے اور کوئی غرض نہیں ہے، نہ تجارت کی غرض ہے، نہ میں نے کوئی مال و دولت کمانی ہے، بلکہ جو کچھ تھا وہ بھی پیچھے چھوڑ کے جا رہا ہوں. کیوں چھوڑ کے جا رہا ہوں؟ تاکہ میں اپنے رب کی عبادت کر سکوں، یعنی اپنی توحید عبادت کی حفاظت کر سکوں. ابن دغنہ کہتا ہے، ابو بکر تیرا جیسا شخص نہ تو خود نکل سکتا ہے اور نہ ہی اسے نکالا جا سکتا ہے. پھر سیدہ وقر صدیق کی چند خوبصورت صفات بیان کی ہیں، کمزور ایک مددگار تم ہو، اس لیے رحمی تم کرنے والے ہو.
مہمان نوازی، بہترین مہمان نوازی کرنے والے ہوں، حق کی اور حق والوں کی ہمیشہ مدد کرنے والے ہوں، تو میں تمہیں پناہ دیتا ہوں، نہ جاؤ. سبکر صدیق عنہ سے کہتے ہیں میں تمہیں پناہ دیتا ہوں، ایک رب کی عبادت کرنا چاہتے ہو نا، میں پناہ دیتا ہوں، چلو واپس، تمہیں تیرے رب کی عبادت سے کوئی روکے گا نہیں. چنانچہ سبکر صدیق واپس چلے آتے ہیں. برد غنہ شام کو پہنچتے ہیں، مکہ میں اعلان کرتے ہیں کہ ابوبکر صدیق مکہ چھوڑ کے جا رہا تھا، کیا ایسے انسان کو مکہ چھوڑنا چاہیے؟ فتخر گواہی دیتے ہیں، ایسا انسان نہ تو خود جا سکتا ہے اور نہ ہی اسے نکالا جا سکتا ہے. تم جانتے ہو بکر صدیق کون ہے؟ پھر وہی صفات دوبارہ ان کو سنائی. عجب بات دیکھیں، سب نے اقرار کیا. یہ خوبصورت صفات اس شخص کے اندر تو ہم مانتے ہیں، لیکن ایک بڑا مسئلہ ہے جس پر ہم خاموش اختیار نہیں کر سکتے. ارے کیا مسئلہ ہے؟ یہ ہمارے بچوں کو اور عورتوں کو فتنے مبتلا کرنا چاہتا ہے، آزمائش میں ڈال دیا اس نے. اس لیے اپنے رب کی عبادت کرنی ہے نا، اپنے گھر میں کرے، باہر نہ کرے، ہمیں باہر گوارا نہیں ہے. ہاں اپنے گھر میں کرنا چاہتا ہے، جو کچھ کرے ہمیں منظور ہے، لیکن ہمارے بیویوں کو بچوں کو خراب نہ کرے. میرا غنہ کہتا ہے ابو بکر کیا کہتے ہو تم؟ کہ یہ مطالبہ ہے، اپنے رب، اپنے گھر میں اپنے رب کی عبادت کرتے رہو، تمہیں کوئی نہیں روکے گا. ابو بکر صدیق عنہ خاموش اختیار کرتے ہیں. اور ایک مفرد انسان کے لیے خاموشگی سے وہ کچھ رہتا کیا ہے پھر؟ سبحان اللہ. برغون نے عہد دیتے ہیں، مشرکین بھی عہد کرتے ہیں ہم کچھ نہیں کہیں گے، چلے جاتے ہیں. سبکر صدیق کچھ عرصہ تو اپنے گھر میں ایک اللہ کی عبادت کرتے رہتے ہیں، اور کچھ عرصے کے بعد انہیں اپنے گھر میں مصلی بنا دیا، اور نم نماز پڑھتے تو قرآن مجید کی تلاوت کرتے، قرأت کرتے، اور جب بھی قرآن مجید پڑھتے سید عائشہ فرماتی ہے رو پڑتے. کانا رجل بکا، ان بہت زیادہ روئے کرتے تھے جب قرآن مجید کی تلاوت کرتے تھے. میرے بھائی ذرا غور کریں، آج قرآن مجید ہم بھی پڑھتے ہیں، ہماری حالت کیا ہوتی ہے؟ اور ایک وہ لوگ تھے جن کی زندگی بدلی ہے قرآن مجید سے، اور جب قرأت کرتے تو راستے سے جو بھی گزرتے نا وہ رک جاتا. مشرکین عرب کو جب خبر ملی، ابن دغنہ کو بلایا اور کہا دیکھو ہم تمہارے عہد کو پامال نہیں کر سکتے، آپ ہمارے قوم میں معروف شخص ہو، اپنے قوم کے سردار ہو، معروف ہو، لیکن ابو بکر نے اچھا کام نہیں کیا، اپنے گھر میں مصلی بنا دیا اور وہاں پہ کچھ پڑھتا رہتا ہے، اور ہماری عورتیں اور ہمارے بچے کھینچے چلے جاتے ہیں. ذرا غور کریں لفظوں پہ، دیکھیں عقل نہیں آ رہی. آخر وہ کیا چیز ہے جس کی وجہ سے وہ کھینچے چلے جاتے ہیں؟ اچھا وہ جو کچھ پڑھ رہا ہے وہ الفاظ کیا ہے؟ نعوذ باللہ، کوئی گالیاں ہیں، کوئی برائی کا سبق ہے، بدکاری کا سبق ہے، قتل و غارت کا سبق ہے، سبق کیا ہے؟ وہ کہہ کیا رہا ہے اس کی پرواہ بھی نہیں ہے. لیکن ایک چیز پر اتفاق ہے ان سب کا، کہ اللہ تعالیٰ کے دین کی دعوت توحید کو روکنا ہے کسی طریقے سے بھی، کچھ بھی ہو جائے. میرے دغنہ دیکھو، اس کو روکو ورنہ پھر ہم روکنا جانتے ہیں. میرے دغنہ بلاتے ہیں ابوبکر صدیق کو، ابو بکر تم کیا کر بیٹھے ہو؟ ان کا مطالبہ یہ ہے کہ اپنے رب کی عبادت کرو اپنے گھر میں خاموشی اختیار کر کے، ورنہ میں اپنی پناہ سے دستبردار ہوتا ہوں.
سدوک رسد قرآن ہو بڑی پیاری بات فرماتے ہیں، کہتے ہیں ٹھیک ہے مجھے اللہ کی پناہ ہی کافی ہے، اور اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کے حوالے کر دیتے ہیں. سبحان اللہ، ابھی مدینہ کی ہجرت کی طرف کا حکم نہیں آیا تھا، دوسرے دن یہ چند دنوں کے بعد دیکھیں جب اللہ کی طرف رجوع کیا اور اللہ تعالیٰ پر یقین و بھروسہ کیا، اگرچہ کافر موجود ہیں، تکلیف بھی پہنچے، قتل بھی کر سکتے، کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن مجھے میرا رب ہی کافی ہے، میں درب کی پناہ میں آتا ہوں. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں نظر آتا ہے، اللہ تعالیٰ خواب دکھاتے ہیں اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو، ہجرت کی جگہ کون سی ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے ایسی جگہ دکھا دی گئی جس میں بہت سارے کھجور ہیں اور میدان بھی ہیں اور دو لاوے کے پہاڑ ہیں ان کے بیچ میں، اور یہ جگہ کون سی ہے؟ یثرب المدینہ، جو بعد میں اس کا نام بھی تبدیل ہوا. تو اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کی اجازت دی، اور میں پچھلے درس میں بیان کر چکا تھا پچھلے دروس میں کہ صحابہ کرام نے ہجرت کرنا شروع کی، سب نے ہجرت کی سوائے تین لوگوں کی، اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، سیدنا ابوبکر صدیق اور سیدنا علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہم اجمعین. تو جب یہ اعلان ہوا تو بعض مسلمان جو حبشہ کی طرف جا چکے تھے ان میں سے بعض واپس آ گئے تاکہ وہ بھی مدینے کی طرف ہجرت کرنا چاہا. سیدنا ابوبکر صدیق نے سامان تیار کیا اور ہجرت تیار کر کے جانا چاہا تو اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا، ابوبکر تم رک جاؤ. میں امید کرتا ہوں کہ مجھے بھی ہجرت کی اجازت دی جائے گی، یعنی ابھی تک اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت کی اجازت نہیں دی گئی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں فرمایا کہ آپ کو اجازت دی جائے گی، فرمایا کہ مجھے ابھی، مجھے امید ہے کہ مجھے بھی ان قریب ہجرت کی اجازت دی جائے گی، یعنی آپ بھی میرے ساتھ ہوں گے. اللہ بکر ہو عرض کرتے ہیں اے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، کیا واقعی آپ یہی امید رکھتے ہیں، یعنی قریب آپ ہجرت کرنے والے، اور یعنی میں بھی آپ کے ساتھ رہوں گا؟ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جی ہاں. سوکر صدیق بڑے خوش ہوتے ہیں اور دو اونٹ خاص تیار کرتے ہیں اور چار مہینے تک یہ اونٹ چرتے رہتے ہیں. سیدہ عائشہ فرماتی ہیں، اسے بخاری کی روایت جاری پوری، سیدہ عائشہ فرماتی ہیں ایک مرتبہ ہم اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، یعنی سیدہ ابوبکر صدیق کے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے، تپتی دوپہر میں کسی شخص نے آ کے کہا کہ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں منہ ڈھاکے ہوئے، منہ پہ کپڑا تھا، اپنا چہرہ مبارک ڈھاکے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے سیدہ ابوبکر صدیق کی طرف. جب یہ خبر سنی سیدنا ابوبکر صدیق نے جلدی سے اٹھے اور فرمایا کہ اس وقت اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے ہیں، ضرور کوئی اہم معاملہ ہے، عام بات نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ عام طور پہ کب آتے تھے؟ صبح اور شام. دوپہر کو، تپتے دوپہر کو پہلی مرتبہ آ رہے ہیں، اس مطلب ہے کوئی نہ کوئی تو معاملہ ضرور ہے، کوئی اہم چیز ضرور ہے، کیا ہے پتہ نہیں کیا ہے. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر پہنچے تو اجازت مانگی داخل ہونے کی. سبحان اللہ، ادب دیکھیں. اب اگر کوئی بڑا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا کون ہے، صحابہ کے دروازے ہمیشہ کھلے ان کے لیے، لیکن ایک ادب ہوتا ہے، تعلیم، حسن تعلیم. دیکھیں، دستک دیتے ہیں دروازے کو، اجازت لیتے ہیں، پھر اندر داخل ہوتے ہیں. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سے بکر سے فرماتے ہیں آپ گھر میں جو بھی ہیں ان کو کہہ دیں کہ باہر چلے جائیں،
جو خاص بات کرنی ہے. سید بکر صدیق عرض کرتے ہیں اے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ہی کے اہل ہیں اور تو کوئی بھی نہیں ہے. سید عائشہ بیٹھی تھی اور کوئی بھی نہیں تھا. اب اس لفظ سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ بیوی اہل بیت میں سے ہے کہ نہیں؟ اے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے اہل ہی تو ہیں, آپ کے گھر والی اور تو کوئی نہیں ہے. اور رافضی کہتے ہیں اہل بیت میں سب شمل سوائے بیویوں کے. اللہ المستعان. شیخ عبد الرحمن الوکیل رحمہ اللہ وہ فرماتے ہیں رافضوں کے تعلق سے, امائم علی بہائم, امامے جو ہیں جانور کے سر پہ رکھے ہوئے, یہ انسان نہیں ہے. فرماتے ہیں لا عقل ولا نقل, نہ ان کے پاس عقل ہے سوچنے کی اور نہ ان کے پاس نقل ہے, قرآن سنت ہے ان کے پاس. اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے اہل, قرآن مجید میں ابراہیم علیہ السلام قصے میں اہل کا لفظ آیا ہے, قرآن میں حدیث میں مانتے نہیں ہیں, نہ عقل نقل نہیں ہے. عربی لغت میں اہل بیت سب سے پہلے بیوی آتی ہے, لغت بھی نہیں ہے. اور عقل کیسے مانتی ہے کہ گھر بنتے انسان کے شادی کے بعد ہے, گھر والا انسان کب بنتا ہے بتاتے کیوں نہیں ہے؟ شادی بعد ہی گھر والا بنتا ہے نا, گھر والے نکال دیں گھر بچتا ہے؟ سبحان اللہ میرے بھائی, گھر گھر والے سے پہچانا جاتا ہے. روافض کہتے ہیں جو بھی آپ سب رشتے دار ہیں سارے اہل بیت میں سوائے بیویوں کے ہم نہیں مانتے. الغرض اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالی کی طرف سے اجازت مل گئی ہے اور ہجرت کے لیے تیاری کریں. ابن اسحاق کی روایت میں آیا ہے کہ ابوبکر صدیق رو پڑے. سیدہ عائشہ فرماتی ہیں میں نے پہلی مرتبہ دیکھا زندگی میں کہ مرد بھی خوشی میں رویا کرتے ہیں. مرد بھی روتے ہیں اور خوشی دیکھے. خوشی کس چیز کی ہے جانتے ہیں؟ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جانے کی تو ہے, لیکن جان ہتھیلی پہ ہے. جان تو ہتھیلی پہ ہے نا. جب اللہ کے پیارے پیغمبر چھپ کے آ رہے ہیں, اپنا منہ ڈھا کے آ رہے ہیں, ذرا بات آسان نہیں ہے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ دو اونٹ جو تیار کیے ہوئے تھے, وہ اونٹ تھے ان میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو عرض کرتے ہیں ایک آپ کے اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم. کہتے ہیں نہیں ابوبکر, اس کی قیمت کیا ہے؟ قیمت دوں گا میں اس کی. اللہ کے لیے جا رہے ہیں, اللہ کے لیے سب کچھ چھوڑ کے جا رہے ہیں, جو گھر ہے جو مال ہے جو متاع ہے, ہجرت کی کیا لے کے گئے؟ وہی دو کپڑے لے کے گئے تھے جو پہن کے گئے تھے, اور کیا تھا ان کے پاس؟ گھر تھے, گھر میں جو کچھ بھی تھا سب چھوڑ دے. اب پیسے بھی نہیں کہ سواری خریدیں, تو ابوبکر صدیق اس شرط پہ سواری لیتے ہیں کہ اس کی قیمت میں چکاؤں گا, اس شرط پہ میں لیتا ہوں ورنہ نہیں دیتا میں. سید ابوبکر صدیق اپنی دونوں بیٹیوں کو حکم دیتے ہیں کہ تیاری کرو. تیاری کرتے ہیں, دونوں سواریوں کو تیار کرتے ہیں, اور سید اسماء رضی اللہ عنہا جو ہیں وہ ایک تھیلی سی لے کے آتی ہیں, ان میں کھانے کی اشیاء جو بھی تھا ان کے پاس سب اس میں بھر دیا. اور جب اس تھیلی کو بند کرنا چاہا تو کپڑا نہیں تھا, تو ان کی کمر پہ کپڑا تھا, دوپٹہ جو تھا اسے اتار کے دو حصوں میں پھاڑ دیا, تقسیم کر دیا. ایک واپس دوپٹہ لے لیا اور دوسرے حصے سے اس تھیلی کو بند کر دیا, اور اس لیے ان کا نام رکھا گیا ہے. کیا لقب ہے ان کا؟ ذات النفاقین. نفاق کہتے ہیں دوپٹے کو, اور دو دوپٹوں والی یا ایک دوپٹے کو دو حصوں میں پھاڑنے والی, کس کے لیے؟ اس دین کو نصرت کے لیے, توحید کے لیے. اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی نصرت اور تائید کے لیے. دوسری طرف اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سید ابوبکر صدیق سے مشورہ لے کے ایک مشرک کو
بخاری کے الفاظ ہیں عبداللہ بن اریقط کان علی دین کفار قریش، لفظ کفار قریش کے لفظ سے بخاری میں، کفار قریش کے دین پہ تھا لیکن تھا سیدھا انسان، سیدھا کس اعتبار سے؟ معاملات کے اعتبار سے چک دینی کرتا تھا، مشرک تھا، اس لیے عربیوں میں بعض چیزیں اچھی تھی، اچھی صفات تھی جاہلیت میں بھی، ان میں سے ایک یہ اچھی صفت تھی، جیسے کہ بہادری ایک صفت تھی ان کی، عورتوں پہ ہاتھ نہ اٹھانا یہ بھی ایک صفت تھی ان کی، اور ان میں سے ایک یہ بھی اچھی صفت تھی کہ عہد چکنی نہیں کرتے تھے، اور اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے عبداللہ بن اریقط کو کہا کہ تین دن کے بعد یہ دو اونٹ جو سواریاں ہیں ابھی لے جاؤ، تین دن کے بعد غار ثور پر شام کے وقت ملنا، ملاقات ہونی ہے رات کے وقت یعنی، اور سیدنا عبداللہ بن ابی بکر اور سیدنا عامر بن فہیرہ کو بلاتے ہیں اور انہیں سمجھاتے ہیں، صرف عبداللہ بن بکر ابھی جوان تھے، کم سن لڑکے تھے لیکن سمجھدار تھے، خوبصورت سوچ رکھنے والے تھے، اور اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے چلے جاتے، سر عبداللہ بن ابو بکر عنہ کہ کیا کام تھا کہ دن رات کو وہیں کی جا کے سوتے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں غار ثور کے قریب، اور صبح ہوتے ہی فوراً جاتے مکہ کے شہر میں اور کوئی خبریں دیکھتے کہ کیا وہ ان کے منصوبے ہیں، کیا وہ کیا کر رہے ہیں، کیا وہ ان کی سوچ ہے، اور شام کو آ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کے فرماتے کہ کیا کر رہے ہیں، اور عامر بن فہر اور عنہ جو ہیں بکریں چرائے کرتے تھے سو بکر صدیق کے، اور روزانہ شام کو جو بکریں چرا کر شام کو پھر رات کو وہیں جاتے اور دودھ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پلاتے، سو بکر صدیق کو پاک دودھ پلاتے غار میں، اور بکرے چرانے کے کیا فائدہ ہوتا ہے کہ جو قدموں کو نشان ہے وہ بھی مٹ جاتے ہیں، یعنی دیکھیں اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پہ بھروسہ کیا لیکن حق کا توکل ہے، یہ سارے ایک کافر کو کرائے پہ لینا، اور کیا تھا ایسا شخص تھا جو تتبع آثار اور نقش قدم اور راستوں کو جانے کا ماہر تھا، ایسے راستے جانتا تھا صحرا میں بھی اس کو چھوڑ دیتے نا اکیلا واپس آ جاتا تھا، سلام اللہ وبرکاتہ، اور عرب میں بہت کم ایسے لوگ تھے جو بہترین طریقے سے راستوں کو سمجھتے تھے اور لوگوں کے نقش قدم اور آثار کو بہترین طریقے سے جانتے تھے، ابو بکر صدیق کے ساتھ لینا، پھر اس مشرک کو اب کرائے پہ لینا، پھر سیدنا عامر بن فہیرہ اور سیدنا عبداللہ بن ابو بکر صدیق اور کھانا بھی ساتھ لے جانا، یہ حق التوکل ہے، یہ نہیں کہا کہ میں اللہ کے نبی ہوں میں جا رہا ہوں اور بیچ میں سے نکل کے جاؤں گا اور یہ کر دوں گا وہ کر دوں گا، نہیں میرے بھائی، الاخذ بالاسباب الشرعیہ، نوکری نہیں بے روزگاری ہے، حق التوکل یہ ہے کہ گھر سے نکلو نوکری کی تلاش کرو، اپنے آپ کو اللہ کے سپورٹ کر دو، حلال رزق کی تلاش کرو، یہ نہیں کہ گھر میں سو رہا ہوں میں مسلمان ہوں مومن ہوں میں موحد ہوں متبع سنت ہوں، اللہ رزق دیتا ہے، چھت کبھی چھت میں سے دروازہ نہیں کھلے گا تمہیں آسمان سے رزق نہیں ملے گا، یاد رکھیں یہ توکل نہیں ہے اللہ تعالیٰ کے بھروسے سے نہیں کہتے، یہ محض سستی ہے، کاہلی ہے، ہٹ دھرمی ہے، بدنیتی ہے، بددیانتی ہے، چلے جائے آخر تک، لیکن حق توکل یہ ہے، جیسا کہ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں تعلیم دے رہے ہیں، ہمارے لیے سبق ہے یہ، تو اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وہاں سے نکلتے ہیں اور رخ کرتے ہیں غار ثور کی طرف، چھپ کے سے جاتے ہیں، پیچھے کے راستے سے جاتے ہیں، اور چھپ کے جانا بھی حق التوکل ہے، اور راستے میں غار ثور کی طرف جاتے ہوئے اس سے پہلے مشرکین قریش، کفار قریش نے، اچھا کفار قریش کے لفظ پہ ذرا غور کریں، آج بعض لوگ کہتے ہیں کافر کو کافر نہ کہو،
وہ ایک اعتبار سے مومن تو ہے نا بیچارے. تو یہودی کو کافر نہ کہو, نصرانی کرسچن کو کافر نہ کہو, اور بعض لوگوں نے کہا ہندو کو بھی کافر نہ کہو. وہ بھی اللہ کو وجود کو تو مانتا ہی ہے نا, مومن تو ہے نا. بعض لوگوں نے تو ایسی پیس کانفرنس کی ہے نا, ہزاروں لوگوں کو جمع کر کے پوری دنیا کو یہ ایک ایسا سبق سنایا ہے, دکھایا ہے کہ واللہ عقل حیران ہو جاتی ہے کہ ہندو بھی مومن ہے, اپنے اعتبار سے مومن ہے, یہودی بھی مومن ہے, کرسچن نصرانی بھی مومن ہے, سکھ بھی مومن ہے, سب اپنے اپنے مذہب کے مطابق اچھے ہیں اور مومن ہیں, اور سب جو ہیں وہ امن کا پیغام دیتے ہیں. ہم مسلمان بھی امن کا پیغام دیتے ہیں. ایک اسٹیج سے مسلمان اللہ کو پکار رہا ہے اور ہندو اپنے رام کو پکار رہا ہے, کرسچن عیسیٰ علیہ السلام کو پکار رہا ہے, اور جو سکھ ہے اپنے گرو نانک کو پکار رہا ہے. عجب بات ہے واللہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون, اور صحیح بخاری کی روایت میں علی دین کفار قریش. اور ایک شخص آ کے کہتا ہے کہ وہ مومن ہے, تو پھر سورہ کافروں کیوں پڑھا کرنا, قل یا ایھا المؤمنون, یہ کیوں پڑھتے ہو قل یا ایھا الکافرون؟ کیا خیر ہے, پڑھنا چاہیے کہ نہیں؟ وہ جس نے یہ پڑھا نا دہر اسلام سے خارج ہے. اللہ تعالیٰ فرمایا کوئی کافرون, اور کوئی شخص آ کے پڑھے کوئی المؤمنون, تو قرآن مجید میں تبدیل کفر ہے. اس لیے جرت کوئی نہیں کرے گا, یاد رکھیں. لیکن اور جرت کر رہے ہیں, بہت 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 کچھ کر رہے ہیں اسلام اور اس امن, پتہ نہیں کیسا امن اور کیسا پیس ہے اور کس طریقے سے سلامتی ہے. یہ ایک صرف ایک اوڑ ہے, ایک پردہ ہے, اس کے پیچھے شرک بدعات خرافات کفر بہت ساری چیزیں موجود ہیں. لیکن صرف ایک پیغام ہے, دنیا کو دکھانا ہے تاکہ دنیا والے سمجھ لیں, خاص طور پہ کافر جو ہیں وہ راضی ہو جائیں, خاص طور پہ ایسے شخص پر جو یہ کام کرتا ہے اور اس کو ٹائٹل دے دیا گیا امبیسڈر آف پیس, امن کا سفیر. یہ ٹائٹل تمہیں مبارک ہو بھائی. ہم تو ایک چیز جانتے ہیں, مومن ہے اور اس کے ضد کافر ہے. ایمان اور کفر جمع نہیں ہو سکتے. اللہ نے فرما دیا کہ مشرکین عرب مشرکین ہیں, کافر ہیں, کیونکہ بت پرستی کرتے تھے. ہمارا ایمان ہے کہ آج ہندو بھی کافر ہے, وہ بھی بت پرست کرتا ہے. یہود و نصارہ کے تعلق سے کافر ہیں. لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ, ہم بھی کہتے کہ یہ نصارہ کافر ہے. جس نے یہ کہا عزیر اللہ کا بیٹا وہ کافر, ہم بھی کہتے ہیں جو عزیر کو اللہ کا بیٹا مانتے وہ کافر ہے. اللہ کا فرمان ہے اور اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے. الغرض واپس آتے ہیں. راستے میں دو چھوٹے سے قصے سامنے آتے ہیں, اور ان دو قصوں سے پہلے در الندوہ میں کیا ہوتا ہے, جب ان کو خبر ملتی ہے کہ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نکل چکے ہیں, نہ تو گھر میں ہیں اور نہ ہی مکہ میں نظر آ رہے ہیں. فوراً کانفرنس بلائی دار الندوہ میں, اور وہاں پر اعلان ہوا کہ زندہ یا مردہ جو بھی اللہ تعالیٰ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو, یعنی محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم, یا ابو بکر صدیق میں سے کسی کو بھی جو لے کے آئے گا اسے دیت ملے گی, یعنی 100 اونٹ ملے گا. ایک شخص کے سر کی قیمت 100 اونٹ. جب یہ اعلان ہوا تو جو کھوجی ہے نا کھوجی, وہ سارے اکٹھے ہوئے. انہوں نے کبھی 100 اونٹ کی بات ہے, ایسا انعام تو آج تک نہیں ہم نے دیکھا کبھی. راستہ دیکھنا ہے, وہ تو ماہر تھے. تو وہ نکلے. ایک قصہ بعض روایات میں ابن ہشام, سیرت ابن ہشام میں ایک قصہ ہے کہ اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم واپس جاتے اپنے گھر میں, سیدنا علی سے فرماتے ہیں کہ میری بستر پہ سو جاؤ, پھر آپ صرف چادر بھی اوڑھ کے سو جاتے ہیں. پھر اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رات کی تاریکی میں نکلتے ہیں سب کے سامنے, اور سورۃ یاسین کی آیت پڑھتے جاتے ہیں,
وجعلنا من بين ایدیہم سدا وخلفہم سدا، یہ آیت پڑھتے ہوئے جاتے ہیں اور بٹی بھی ان کے سر پہ ڈال کے جاتے ہیں، کوئی ان کو دیکھتا نہیں ہے. یہ روایت جو ہے یہ ضعیف روایت ہے، اگرچہ کتنی مشہور ہے، بہت ہی مشہور روایت ہے. روایت ضعیف ہے، اس کی ضعف کی وجہ، پہلی وجہ یہ ہے کہ جس نے اسی روایت کیا ہے، الواقدی جو ہے متروک ہے، اور ابن اسحاق نے روایت کیا ہے عن سے، اور مدلس سے عن سے روایت نہیں مانی جاتی. علامہ البانی نے فقہ السیرہ کی تخریج میں صفحہ نمبر 163 میں فرماتے ہیں ضعیف ہے. اور ان سے پہلے ابو حاتم رازی نے عثمان جزری جو راوی ہے اس کے تعلق سے فرماتے ہیں لا يحتج به، وقیل کہتے ہیں لا يتابع حدیثه، لیکن ابن کثیر نے اور ابن حجر، ابن کثیر بدائے النہایہ میں اور ابن حجر فتح الباری میں اس کی تحسین کی ہے اور کہا یہ حسن ہے. صحیح قول محققین کے نزدیک ضعیف